बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है मन घड़त रवायात जिनको हदीस समझा जाता है। हम देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द माशरे में बहुत सी ऐसी रवायात को फैलाया गया है और उनको हदीस कहकर बयान किया जाता है, लेकिन जब तहकीक होती है तो पता चलता है कि ये हदीस नहीं है, बल्कि या तो कुछ बातें मुहावरे हैं या कुछ जो है किसी बुज़ुर्ग के जो है वो अक़वाल हैं। लेकिन किसी भी बात को हदीस कहकर बयान करना जो कि हदीस ना हो, बहुत सख्त गुनाह है और इसके बारे में बड़ी सख्त वईद है, क्योंकि हदीस वो चीज़ होती है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात मंसूब होती है। तो जो बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कही और उसको ये कहकर बयान करना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, इसके बारे में अहदीस में बहुत सख्त वईद आई है। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझसे कोई ऐसी बात बयान करे जो मैंने नहीं कही तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। तो आइए हम आज देखते हैं हदीस के नाम पे बोले जाने वाले मशहूर 106 झूठ। ये अक़वाल जो है इनका तज़किरा गैर मोतबर रवायात का फ़नी जायज़ा, ये किताब का नाम है, इस किताब में है जो 7 जिल्दों में है और इस किताब की तकरीज़ मौलाना सलीमुल्लाह खान की है और तहकीक मुफ्ती अमीर तारक साहब की है। चलें एक एक करके मुलाहिज़ा फरमाएं और हैरत के समुंदर में डूब जाएं कि वो चीज़ें जिनको आज तक हम अहदीस समझकर पढ़ते रहे, याद करते रहे, उनका दूर दूर तक हदीस से कोई ताल्लुक़ नहीं। सबसे पहले एक वाक़या जो अक्सर और बेशतर हमें बताया जाता है कि एक बुढ़िया थी और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोज़ाना कूड़ा फेंका करती थी और पूरा ये वाक़या जो है वो बयान किया जाता है और बचपन से हम ये वाक़या पढ़ते और सुनते आए। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि ये एक मन गढ़ंत रवायत है, ऐसा कोई वाक़या अहदीस में नहीं मिलता। हाँ, पाकिस्तान के निसाब की किताबों में ये वाक़या दर्ज है, लेकिन किसी भी मुस्तनद हदीस की किताबों में इस तरह का कोई वाक़या नहीं। दूसरा, हज़रत बिलाल शीन को सीन पढ़ा करते थे तो उनको अजान देने से रोका गया तो उस दिन सूरज तुलू नहीं हुआ। ये दोनों रवायात मन घड़त हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ। ये कायनात अल्लाह के हुक्म से चल रही है और एक बाज़ाब्ता तरीके से, ऐसा कभी नहीं हुआ कि सूरज तलू ना हो या मशरक़ से मगरब। हाँ, क़यामत की निशानियों में से ये एक निशानी ज़रूर है कि सूरज मशरक़ के बजाय मगरब से निकलेगा। लेकिन ये वाक़या बयान करना कि हज़रत बिलाल के अज़ान न देने की वजह से सूरज ही नहीं निकला और सुबह नहीं हुई, ऐसी कोई रवायत नहीं मिलती। उसके बाद तीसरा एक वाक़या बहुत ज़्यादा बयान किया जाता है कि अवैस करनी ने, जो बहुत मशहूर ताबई हैं, अपने दांत मुबारक तोड़ डाले थे और वाक़या कुछ इस तरह से बयान किया जाता है कि हज़रत अवैस करनी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से इस कदर मोहब्बत करते थे, जब उन्हें पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वा उहद में दंदान मुबारक शहीद हो गए थे, तो उन्होंने अपना एक दांत तोड़ डाला मुक्का मार के। और फिर उन्हें ये ख्याल आया कि पता नहीं ये वाला दांत हो या साथ वाला हो, तो उन्होंने दूसरा दांत भी तोड़ दिया। फिर उन्हें ख्याल आया कि नहीं ये वाला दांत हो सकता है, तो इस तरह से करके उन्होंने अपने मुंह के सारे दांत तोड़ डाले। हालांकि ऐसा कोई हमें जो है वो रवायत नहीं मिलती सनद के साथ, और ऐसा कोई हमें वाक़या जो मुस्तनद किताबें उनमें से नहीं मिलता, और ये एक मन घड़त रवायत है। असल बात तो यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक या दंदान मुबारक तो ग़ज़वा खंदक में जब शहीद हुए तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझकर खुद से नहीं किए थे, बल्कि वो जंग के नतीजे में दुश्मन की तरफ से हुए थे, और उसको बुनियाद बनाकर खुद अपने दांत तोड़ देना और पूरे मुंह के दांत तोड़ देना, ये कोई सही चीज़ नहीं है और ऐसी कोई रवायत जो है वो मुस्तनद किताबों में नहीं मिलती है।
اس کے بعد ہمیں جو ایک بہت مشہور واقعہ حضرت عمر کے بیٹے کا زنا والا واقعہ بتایا جاتا ہے، وہ بالکل من گھڑت ہے۔ اصل واقعہ جو بتایا جاتا ہے اور اس کو ہم دیکھتے ہیں اور پھر اس کی سند کو دیکھتے ہیں۔ حضرت سعید بن مسروق فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے پاس یا ان کے گھر میں ایک عورت آئی جس کے ہاتھ میں ایک بچہ تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یہ بچہ کون ہے؟ تو عورت نے جواب دیا کہ یہ بچہ آپ کا بیٹا ہے، کیونکہ میرے ساتھ ابو شاہمہ نے ہم بستری کی تھی، وہ آپ کے بیٹے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو شاہمہ کو پیغام استغفار بھیجا تو انہوں نے خاتون کے دعوے کا اقرار کر لیا۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی سے کہا کہ ابو شاہمہ کو کوڑے مارو۔ حضرت سعید بن مسروق فرماتے ہیں کہ حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ابو شاہمہ کو 50 کوڑے مارے۔ اس کے بعد ابو شاہمہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا تو انہوں نے کہا اے ابا جان، آپ نے مجھے مار ڈالا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ جب تم اپنے پروردگار سے ملنا تو بتا دینا، تمہارا باپ حدود کو قائم کرتا ہے۔ یہ واقعہ جو کہ بہت زیادہ سنایا جاتا ہے اور منبر و محراب سے بتایا جاتا ہے، اور حضرت عمر کے فضائل بیان کرتے ہوئے کہ وہ کس قدر انصاف پسند تھے، لیکن اس واقعے کی کوئی اصل نہیں ہے اور اس کی سند جو ہے وہ کمزور ہے، اور ایسا کوئی واقعہ جو ہے مستند کتابوں میں نہیں ملتا، بلکہ یہ ایک من گھڑت واقعہ ہے۔ اس کے بعد ایک جو حدیث بیان کر کے ہمیں بتائی جاتی ہے بات کہ وطن کی محبت ایمان ہے، یہ من گھڑت روایت ہے، یعنی وطن سے محبت کرنا ایمان کا جزو ہے، ہمیں یہ بتایا جاتا ہے۔ اس قسم کی بات جو ہے عوام الناس میں جو ہے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طور پر مشہور ہے، جبکہ مذکورہ الفاظ کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرنا درست نہیں، کیونکہ محدثین نے جو اس کی علم کو جاننے والے ہیں انہوں نے اس روایت کو موضوع کہا ہے، یعنی من گھڑت جس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اللہ کو پہچان لیا۔ یہ حدیث بھی من گھڑت روایت ہے، ایک اس طرح کی حدیث میں کوئی جو ہے وہ بات نہیں ملتی ہے۔ اس کے بعد عالم کے پیچھے ایک نماز 4440 نمازوں کے برابر ہے، یہ روایت من گھڑت ہے، اس طرح کی کوئی حدیث کسی بھی کتاب میں نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہمارے اسکولوں میں ہمارے تعلیمی اداروں کے مین گیٹ پر جو حدیث بنا کر لکھی جاتی ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے، یہ ایک عربی محاورہ ہے جس کو حدیث سمجھ کر ایون کہ وہ درسگاہیں جہاں سے ہم نے یہ علم سیکھنا تھا وہیں سے یہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہ حدیث ہے، جبکہ یہ عربی کا محاورہ ہے، اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے۔ ایک بات اور جو بتائی جاتی ہے اور حضرت علی کے حوالے سے کہ دوران نماز حضرت علی کے بدن سے تیر نکالنے والے واقعہ ایک بہت مشہور واقعہ ہے، یہ بھی من گھڑت ہے کہ حضرت علی کا قصہ مشہور ہے کہ جب لڑائی میں ان کے تیر لگ جاتے تو وہ نماز ہی میں نکالے جاتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ ان کی ران میں ایک تیر گھس گیا، لوگوں نے نکالنے کی کوشش کی، نہ نکل سکا۔ آپس میں مشورہ کیا کہ جب یہ نماز میں مشغول ہوں تو اس وقت نکالا جائے۔ آپ جب نماز پڑھنے شروع ہوئے اور سجدے میں گئے تو ان لوگوں نے اس کو زور سے کھینچ لیا۔ جب حضرت علی نماز سے فارغ ہوئے تو آس پاس مجمع دیکھا، فرمایا کیا تم تیر نکالنے کے واسطے آئے ہو؟ لوگوں نے عرض کیا وہ تو ہم نے نکال بھی لیا۔ آپ نے فرمایا مجھے تو خبر بھی نہیں ہوئی۔ یہ واقعہ من گھڑت ہے، ایسا کوئی واقعہ ہمیں کسی مستند کتاب میں نہیں ملتا۔ ایک اور جس کو حدیث بیان کر کے اور اکثر صوفیہ حضرات اور اس قسم کے شیخ حضرات جو ہوتے ہیں وہ اس کو بہت زیادہ بیان کرتے ہیں کہ جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہے، یہ ایک من گھڑت بات ہے۔ اس بارے میں حکم شرع یہ ہے کہ جس کا کوئی پیر و مرشد نہ ہوا اس کا پیر شیطان ہے، کیونکہ جب انسان کو راہ ہدایت پر چلانے والا، سیدھی راہ دکھانے والا، رہنمائی کرنے والا مرشد ہی نہیں ہوگا تو ایسا انسان شیطان کے جال میں جلد پھنسے گا اور شیطان اسے برے راستے پر چلائے گا۔ اب یہ پوری بات جو ہے بیان کی جاتی ہے، اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ جس کا کوئی پیر نہیں ہوتا اس کا پیر شیطان ہوتا ہے۔ تو یہ بات بزرگوں نے ہی کہی ہے، یہ حدیث نہیں ہے۔ بزرگ کہہ سکتے ہیں، کوئی کچھ بھی کہہ سکتا ہے، لیکن آپ اس کو حدیث نہیں کہہ سکتے۔
کیونکہ اس کا حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے بعد ہاروت و ماروت اور زہرہ کا قصہ جو بہت زیادہ معاشرے میں پایا جاتا ہے، یہ ایک من گھڑت بات ہے۔ حضرت خطیب فرماتے ہیں کہ میں حضرت مجاہد کے ساتھ تھا تو قریش کے ایک شخص کا گزر ہوا۔ حضرت مجاہد نے اس سے کہا کہ جو خبر تم نے اپنے والد سے سن رکھی وہ ہمیں بھی سناؤ۔ چنانچہ اس شخص نے کہا کہ میرے والد نے مجھے یہ واقعہ بتایا تھا کہ جب فرشتوں نے بنی آدم کے اعمال اور کرتوت دیکھے، فرشتوں سے انسان کے اعمال پوشیدہ نہیں ہے، تو وہ آپس میں ایک دوسرے سے یہ کہنے لگے، دیکھو بنی آدم کیسے کیسے اعمال کر رہے ہیں، انہیں اس کا کیا بدلہ ملے گا۔ اس طرح فرشتے نے حقیر سمجھنے لگے تو اللہ نے ان سے کہا کہ میں وہ ساری باتیں سن چکا ہوں جو تم بنی آدم کے بارے میں کہہ رہے تھے، لہٰذا تم 2 فرشتوں کا انتخاب کرو جن کو میں زمین میں اتار کر ان میں بنی آدم جیسی شہوت پیدا کر دوں گا۔ چنانچہ فرشتوں نے ہاروت اور ماروت کا انتخاب کیا اور آ کر عرض کیا، یا رب ہم میں سے کوئی ان جیسا نہیں، لہٰذا ان کے اندر بنی آدم جیسی شہوت پیدا کر کے زمین میں اتار دیا گیا، اور ان کی آزمائش کے لیے ایک عورت کی صورت میں زہرہ نامی خاتون تیار کی گئی۔ چنانچہ جب انہوں نے عورت کو دیکھا تو اس بات پر قابو نہ رکھ سکے کہ اس سے کچھ فائدہ حاصل کریں جسے اللہ بہتر جانتا ہے، اور شہوت ان کی آنکھوں اور کانوں تک چھا گئی۔ پھر جب انہوں نے آسمان کی طرف اڑان بھرنی چاہی تو اس پر قادر نہیں تھے۔ پھر ان کے پاس ایک فرشتے نے آ کر یہ کہا، تم لوگوں نے جو کیا سو کیا، اب دنیا اور آخرت کے عذاب میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لو۔ چنانچہ ایک فرشتے نے دوسرے فرشتے سے پوچھا، تمہاری کیا رائے؟ اس نے جواب دیا، میری رائے کے مطابق دنیا میں عذاب دے کر دوبارہ عذاب دینے سے بہتر ہے کہ مجھے آخرت ہی میں ایک ہی مرتبہ عذاب دے دیا جائے۔ چنانچہ وہ دونوں زنجیروں میں جکڑ کر لٹکا دیے گئے اور انہیں آزمائش بنا دیا گیا۔ یہ پورا واقعہ جو اکثر بیان کیا جاتا ہے اور سنایا جاتا ہے، اس واقعے کی کوئی اصل نہیں، نہ ہی کوئی اس کی حقیقت ہے۔ اس کے بعد ماہ سفر اور رمضان کے شروع ہونے میں اکثر جو میسیجز کے ذریعے سے ایک پیغام بھیجا جاتا ہے اور اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ یہ حدیث انہوں نے سن رکھی ہوتی ہے کہ جو ماہ سفر یا ماہ رمضان کی بشارت دے گا تو اس کے لیے جنت کی بشارت ہے۔ تو یہ کوئی حدیث نہیں، یہ بات کہنا یا اس کو سچ ماننا یہ غلط ہے، ایسی کوئی حدیث نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر جھک جانے میں عزت کم ہو تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ اکثر یہ حدیث بیان کی جاتی ہے، حالانکہ یہ من گھڑت ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ کوئی بھی حدیث صحیح مسلم سے نہیں ملتی۔ ہاں البتہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے لیکن اس کا مفہوم بالکل الگ ہے، اور اس کا مفہوم یوں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ سے مال میں کبھی کمی نہیں ہوتی، اور معافی و درگزر سے اللہ بندے کی عزت ہی بڑھاتے ہیں، اور جو کوئی بھی اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ پاک اس کو بلند کر دیتے ہیں۔ یہ بالکل ایک الگ حدیث ہے۔ یہ حدیث تو ہے لیکن جن الفاظ کے ساتھ اوپر حدیث بیان کی جاتی ہے، ان الفاظ کے ساتھ کوئی حدیث مسلم میں نہیں ملتی۔ اس کے بعد ایک حدیث جو ہمارے معاشرے میں ہے کہ میں ایک چھپا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں سو میں نے کائنات کو پیدا کیا۔ یہ من گھڑت ہے اور اس کو حدیث قدسی بیان کیا جاتا ہے، اور حدیث قدسی کے یہ الفاظ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے کہا کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں جانا جاؤں تو میں نے خلقت کو پیدا کیا تاکہ میں جانا جاؤں۔ اللہ تعالیٰ سے منسوب حدیث یا حدیث قدسی کافی لوگوں میں، خصوصاً صوفیاء، عرفاء اور اس طرح کے لوگوں میں کافی حد تک یہ حدیث جو ہے وہ پائی جاتی ہے اور وہ بہت زیادہ بیان کرتے ہیں، لیکن اس حدیث کی کوئی اصل نہیں ہے، یہ بے سند بات ہے۔ یہ حدیث صوفیاء کی ایجاد کرتا ہے اور احادیث کی کتاب میں کہیں نہیں ملتی یہ حدیث۔ اس کے بعد ایک حدیث کہ زنا ایک قرض ہے، اگر اسے تو نے کیا تو تیرے گھر والوں سے ادا ہوگا، اور یہ بہت زیادہ بیان کی جاتی ہے۔ یہ من گھڑت ہے، ایسی کوئی حدیث نہیں۔ ہاں ایک واقعہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب ایک شخص نے زنا کی اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حکمت کے ساتھ منع فرمایا اور اسے اس کی قباحت کا احساس دلاتے ہوئے اس بات کی طرف متوجہ کیا کہ اگر اس کی گھر کی عورتوں کے ساتھ زنا کیا جائے تو اسے کیسا محسوس ہوگا،
लिहाजा जिससे भी जना किया जाएगा वो औरत भी तो किसी की बेटी है, लिहाजा इससे इज्तनाब किया जाए। गालिबन इसी मजमून का एहसास दिलाते हुए बाज़ अशार में जना से रोकने की नसीहत इस अंदाज पर की गई कि शायर ने जना को कर्ज करार दिया ताकि जना की तरफ मुतवज्जा होने वाला अपनी औरतों की पाक दामनी का ख्याल करते हुए जना का इरादा तर्क कर दे। और इस तफसील से मालूम हुआ कि जना का कर्ज होना हदीस में नहीं है और न ही ये लाजम है कि एक शख्स के गुनाह में मुब्तला होने की सजा या नहूसत उसके घर की किसी दूसरी औरतों से वो जो है ली जाए। और वैसे भी इस्लाम हमें यही बताता है कि जो जरा बराबर नेकी करेगा वो उसका बदला पाएगा और जो जरा बराबर जो है वो गुनाह करेगा या बुराई करेगा वो उसका बदला पाएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि गुनाह बाप करे और सजा बेटी भुगते। इसके बाद अक्सर हमारे यहाँ जो एक ये बात की जाती है कि हजरत बिलाल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में दिखाई दिए, तो हजरत बिलाल जो है वो आप सल्लम को देखकर दमिश्क से मदीना आए और आप सल्लम ने उन्हें कहा कि अजान दो, तो फिर उन्होंने अजान दी और फिर पूरे मदीने वाले भी जो है वो आहो बका करने लगे और रोने लगे। इस तरह का कोई वाक़या कहीं पर नहीं मिलता किसी किताब में, ये एक मन घड़त किस्सा है। आप सल्लम का दुआ फरमाना कि मेरी उम्मत का हिसाब मेरे हवाले फरमा दीजिए ताकि मेरी उम्मत को दूसरी उम्मत के सामने शर्मिंदगी ना उठानी पड़े, ये मन घड़त हदीस है, ऐसा नहीं है। हर इंसान का हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है, अल्लाह जिसे चाहेगा जिस तरह से। ये अलग बात है कि हाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपनी उम्मत के लिए शफाअत, लेकिन उसको इस तरह का रंग देना कि मतलब इस तरह के अल्फाज में हदीस कहकर बयान करना, इस तरह के अल्फाज के साथ कोई हदीस नहीं मिलती है। फिर हमारे यहाँ जो अक्सर बोला जाता है कि हर नबी को नबूवत 40 बरस में मिली या 40 बरस के बाद मिली, ये एक मन घड़त हदीस है। ये बात मशहूर है कि 40 साल में नबूवत मिलती है, लेकिन ये हरफ आखिर और हतमी बात नहीं है और ये अमूमी कायदा भी नहीं है कि ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन यह है कि मशहूर इस तरह है कि सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो बयान करते हैं उसमें भी 40 साल का सिर्फ तज़किरा है। जैसे सूरह अहकाफ की आयत नंबर 15 में भी है कि जब वो अपनी उम्र के 40 साल को पहुंच गए, तो इस तरह से उनके लिए ये खास है। लेकिन इससे ये नहीं है कि हर नबी को ही 40 साल की उम्र में, क्योंकि हम देखते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नबूवत तो बहुत पहले ही मिल गई थी और 33 साल की उम्र में तो अल्लाह ताला ने उन्हें आसमान पर भी उठा लिया था। यानी इससे पहले सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ही नबी थे। उसके बाद सैयदना यहया अलैहिस्सलाम के बारे में भी यही बात आती है कि नबूवत उन्हें 40 साल से पहले मिली थी, लेकिन ये बात हतमी नहीं है। हाँ, अमूमन ज्यादातर अंबिया को जो है वो ऐसा हुआ है, लेकिन इसको इस तरह से कहकर हदीस बयान कर देना ये बेवजन और गैर इल्मी बात है। आज हमने इसका पार्ट 1 किया है। इंशाअल्लाह हम ऐसी सारी अहदीस को वक्तन फ़वक्तन जो है वो इसके सिलसिले को करते रहेंगे। आपने मज़ीद मौजू हदीस किसे कहते हैं, सही हदीस किसे कहते हैं, कहाँ से मिलेंगी और कैसे फ़ौरन आप इसको सर्च करके ढूंढ के निकालें कि यह हदीस आया सही है या मौजू है, इसका पूरा तरीका हमने अपनी पॉडकास्ट और प्लेलिस्ट में, आप हमारे असूल हदीस में जाएं और वहां से आप देख सकते हैं। और इसका लिंक जो है हमारे लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो कोशिश करें आप इस चीज़